وزیر اعظم عمران خان سے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ملاقات ہوئی۔ وزیر خارجہ نے الیکشن کمیشن کے ارکان کی تقرری پر اپوزیشن لیڈر سے رابطے پر وزیر اعظم کا اعتماد میں لیا۔ وزیر اعظم نے شاہ محمود قریشی کو اپوزیشن سے دوبارہ رابطے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ نیشنل الیکشن پلان پر عمل درآمد کے حوالے سے اپوزیشن کے تحفظات دور کیے جائیں اور فوجی عدالتوں میں توسیع کے معاملے پر بھی بات چیت آگے بڑھانے سمیت اپوزیشن رہنما جہاں چاہیں انہیں بریفنگ دی جائے۔ وزیر خارجہ نے جلد اپوزیشن سے دوبارہ رابطے کا فیصلہ کرتے ہوئے کہا کہ اپوزیشن کو قائد حزب اختلاف کے چیمبر میں بریفنگ دینے کے لیے تیار ہوں، جبکہ پارلیمانی رہنماؤں کے علاوہ پورے ایوان کو بھی بریفنگ دینے کو تیار ہوں۔ حکومت نے الیکشن کمیشن کے ارکان کی تقرری کے لیے بلوچستان سے راجہ عامر عباس، محمود رضا اور صلاح الدین مینگل کے نام تجویز کیے، جبکہ سندھ سے ندیم قریشی، جسٹس ریٹائرڈ عبدالغفور میمن اور جسٹس ریٹائرڈ نور الحق قریشی کے نام شامل ہیں۔